हम अपनी तमाम फोर्सेस के सपह सलारों को, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब को और नवाज़ शरीफ साहब को भी खराज तहसीन पेश करते हैं कि आज पाकिस्तान अगर एटमी ताकत अपने आप को साबित करता है तो उसमें नवाज़ शरीफ साहब का उन धमाकों का अहम किरदार है। इसके साथ साथ MQM के हमारे भाइयों ने, खालिद मकबूल भाई ने, डॉक्टर फ़ारूक सत्तार भाई ने, जावेद हनीफ भाई ने आज जो कराची के ताजरों को, चैम्बर ऑफ कॉमर्स के बिजनेसमैनों को, कराची के बाकी जो अवामुल नास हैं, जो प्रोजेक्ट्स हैं अर्बन एरियाज़ के, उस पर मुकम्मल ब्रीफिंग दी है। अगर उस पर पहले मैं कहूँगा राना सनाउल्लाह साहब 2 मिनट बात कर लें, फिर डॉक्टर फ़ारूक सत्तार भाई बात कर लेंगे तो वो डिटेल आपको बता देंगे। मैं दोनों पार्टियों के जो अहम रहनुमा हैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप यहाँ तशरीफ़ लाए, नून लीग के भी और MQM पाकिस्तान के भी। राना साहब आप बात करें। जी, गवर्नर साहब का और MQM के साहबान का बहुत शुक्रिया कि उन्होंने आज हमें यहाँ पे वो होस्ट किया। जिस तरह से गवर्नर साहब ने बात की है, पूरी कौम जो है वो मुबारकबाद की मुस्तहिक भी है और इसके ऊपर अल्लाह ताला का पूरी कौम, हम सब जो है वो शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को सुरखरू किया और हिंदुस्तान की जारहियत के मुकाबले में हमें इस काबिल किया कि हम अपना मुअस्सर दिफा कर सकें और साबित कर सके कि पाकिस्तान एक ज़िम्मेदार मुल्क और कौम है। बाजी थोड़ा सा उनके सरबराह जो हैं वो सभी पूरी कौम के शुक्रिया और खराज तहसीन के मुस्तहिक हैं। जिस तरह से आप सबको इल्म है, ये हमारी इकनॉमिक टीम औरंगजेब साहब की वज़ीर ख़ज़ाना साहब की सरबराही में, वज़ीर आज़म की सरबराही में उन्होंने अनथक मेहनत की है और पाकिस्तान जो है वो इकनॉमिक क्राइसिस से जो है वो बाहर निकल आया है अल्हम्दुलिल्लाह। और हम इसके ऊपर पूरी कौम को और ख़ास तौर पे कॉमन मैन को, आम आदमी को, कि जिन्होंने इस दौरान जब मुल्क जो है वो इकनॉमिकली जो है वो खराबी की तरफ गया और डिफॉल्ट तक जो है वो जा पहुंचा, तो आम आदमी ने बहुत मुश्किलात बर्दाश्त की। के लोग थे और यहाँ पे MQM के दोस्तों से भी मुलाकात हुई है। ये हमारे सारे कोलिशन पार्टनर हैं और हम इन सब की मशावरत से इंशाअल्लाह ताला जो है वो एक अच्छा ऐसा बजट के जो इस मुल्क को, कौम को खुशहाली की तरफ लेके जाए, पेश करने में कामयाब होंगे इंशाअल्लाह ताला। बहुत बहुत शुक्रिया। पाक भारत जंग में जो तारीख़ी कामयाबी हासिल हुई है, यकीनन उसने पूरी कौम को और हमारी वफाकी हुकूमत को ख़ास तौर पर एक नया मौका दिया है, एक अपॉर्चुनिटी दी है। तो आज जब ये PMLN का वफ़द यहाँ गवर्नर हाउस आया और हमारी मुलाकात हुई, तो उसमें हमने जिस बात पर सबसे ज़्यादा ज़ोर दिया वो ये है कि अब आम लोगों को जिस कदर रिलीफ दी जा सकती है, आइंदा जो बजट आ रहा है उसमें दी जानी चाहिए। उन पर जो तनख्वाहदार तबका है, ख़ास तौर पर उस पर टैक्सों का बोझ कम किया जाना चाहिए और IMF के साथ जो बातें तय हैं उसमें जो इस्लाहात नागुज़ीर हैं उनकी तरजीहात को भी थोड़ा सा हमें तय करना चाहिए
اور اس میں ہمارا اصرار اس بات پر تھا کہ جو بھی قابل ٹیکس آمدنی ہے، چاہے وہ بڑے وڈیروں جاگیرداروں کی بھی آمدنی ہو اور وہ زرعی آمدنی کے بھی بڑے ذرائع ہوں، اگر تنخواہ دار طبقے پر ٹیکس لگ سکتا ہے اور لگتا ہے عام آدمی پر انڈائریکٹ ٹیکس، کوئی بھی اشیاء صرف وہ خریدتا ہے تو اسے وہ ٹیکس دینا پڑتا ہے انڈائریکٹ ٹیکس، تو ہمیں تھوڑا سا جو ڈائریکٹ ٹیکس ہے اس کی بیس کو جو ہے وہ وسیع کرنا ہے، اسے براڈن کرنا ہے۔ ہم نے اس بات پر خاص طور پر اصرار کیا، اور جو ترجیحات ہیں، اصلاحات ناگزیر ہیں، ہونی ہے، IMF کا ساتھ طے ہے، لیکن اس میں ہمیں پہلے کیا کرنا چاہیے، یہ تھوڑی سی ہم نے اس بات پہ ذرا اصرار کیا ہے۔ اسی طرح گھریلو چھوٹی صنعتوں کو ترقی دینے کی ضرورت ہے، IT سیکٹر کو بہت زیادہ خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ پھر ہم نے کراچی اور حیدرآباد پر جو خاص طور پر بات کی تو ان کے جو اربن پیکیجز ہیں انہیں بہتر کرنے کی ضرورت ہے، K4 پر عمل درآمد کو تیز کریں، اور دسمبر 2026 میں شہباز شریف صاحب نے وعدہ کیا ہے کہ انشاءاللہ مکمل کریں گے۔ تو یہ کراچی والوں کے لیے خوشخبری ہے کہ 26 کروڑ گیلن اضافی پانی انشاءاللہ اگلے سال دسمبر میں کراچی کے لوگوں کو اللہ نے چاہا ملے گا۔ پھر 20-25 ارب روپے جو سڑکوں پر اور انفراسٹرکچر پر ملے ہیں وہ بھی لیپس نہ ہو اس سال کے جو ہیں، اور اگلے سال ان میں اضافہ ہو، وہ ایلوکیشن ہو، یہ بھی ہم نے بات کی ہے، تاکہ کراچی میں جو ایک بڑا مسئلہ یا نکاسی آپ کا ہے، جگہ جگہ گٹر ابل رہے ہیں اور پھر اس کے اوپر سڑکیں ٹوٹی چلی جا رہی ہیں اور یہ شہر تباہی بربادی سے دوچار ہے، تو اس سے نکالا جائے، اور حیدرآباد کو بھی اسی طرح ٹریٹ کیا جائے۔ باقی تعلیم، صحت اور ہنر سکھانے کے مراکز ہیں، ان کے قیام پر بھی خصوصی توجہ دی جائے۔ یہ ساری باتیں کی ہیں تاکہ جو ایک اپرچونٹی تاریخی طور پر ملی ہے، پوری قوم میں ایک جذبہ ہے، ایک ولولہ ہے، مایوسی سے وہ نکل آئے ہیں، معاشی اہداف بھی ہمارے بہتر ہوئے ہیں، اسٹیبلٹی آئی ہے، ریوائول ہوئی ہے، اب اسے ہم اسٹیبلائزیشن کی طرف لے جائیں، ہم اسے استحکام اور مضبوطی کی طرف لے جائیں، اور اس کے بعد پھر گروتھ اور ترقی کی طرف لے جائیں، اور ترقی کے عمل میں ہر پاکستانی شہری کو شریک کریں۔ میرے خیال میں ہم نے یہ ساری باتیں کی۔ ایک منٹ خزانہ صاحب، اورنگزیب بھائی ایک منٹ آ جائیں، صرف ایک، یہ آج تھوڑا سا آگے ہیں، یہ صاحب یہاں کھڑے ہیں اور یہاں ہمارے رانا ثناء اللہ صاحب کھڑے ہیں۔ پاکستانی افواج نے دنیا کو بتا دیا کہ اس کا دفاع مضبوط ہے۔ اب انشاءاللہ تعالی وزیر اعظم پاکستان کی سربراہی میں ہمارے وزیر خزانہ اور یہ پوری ٹیم انشاءاللہ اگلے سال مئی تک یہ پوری کوشش کرے گی کہ ہم پاکستان کو قرضوں سے نجات دلائیں، انشاءاللہ IMF سے نجات دلانے کی کوشش کریں، اور ہم سب مل کے بھارت کو اب یہ پیغام بھی دیں جب 10 مئی کی سالگرہ کر رہے ہوں کہ پاکستان کی معیشت اور سیاسی استحکام اور معاشی استحکام میں بھی وزیر اعظم شہباز شریف کی سربراہی میں ہم سب نے مل جل کر پاکستان کا قرض اتارا اور پاکستان معاشی طور پہ مستقل ہے۔ چلیں جی، اسی بات پہ سب ہاتھ اٹھا لیں، آ جائیں، چلیں جی، آ جائیں، بس فلائٹ ہے، فلائٹ آنے